حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے میں صرف دیکھ لوں ایک بار گنبد خضرا بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے اور تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسا جان کبھی جون کی گلی میں قیام ہو جائے کبھی جون کی گلی میں قیام ہو جائے حضور آپ جو کہہ دیں تو بات بنتی ہے بنتی ہے حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے حضور آپ جو کہہ دیں کام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے